بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو مائی چینل. ناظرین، آج ہم آپ کے لیے پلازو کے بالکل ہی نئے ڈیزائن لے کر آئے ہیں جو کہ بہت زیادہ ان ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ نئے آنے والے ویڈیوز آپ کو وقت پر مل سکیں. پلازو کے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش ڈیزائن جو کہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. یہ بلیک کلر کا پلازو ہے اور اس کے اوپر وائٹ کلر کی ایمبرائڈری بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کی گئی ہے. یہ ہلکا سا براؤن کلر میں ہے پلازو سٹائل اور بہت ہی خوبصورت اس کی سٹائلنگ کی گئی ہے. اس کو بالکل پینٹ سٹائل میں بنایا گیا ہے پلازو کو. یہ یلو کلر کا پلازو ہے اور اس کے نیچے بارڈر لائن پہ خوبصورت فریل استعمال کی گئی ہے. یہ بیل باٹم سٹائل ہے اور خوبصورت سٹائلنگ پلازو کی بنائی گئی ہے. کلر بھی بہت ہی خوبصورت ہے. خوبصورت ٹاپ کے ساتھ آپ اس کو پہن سکتے ہیں. ایک یہ پلازو ہے اور اس کے اوپر پرنٹڈ مختلف طرح کے ڈیزائننگ کی گئی ہے. بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں اس کو بنایا گیا ہے. یہ وائٹ کلر کا پلازو ہے اور اس کے اوپر ایمبرائڈری بھی وائٹ کلر کی گئی ہے بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں. یہ لائٹ پنک کلر کا پلازو بنایا گیا ہے. سٹائل بھی بہت خوبصورت دیا گیا ہے اور ایمبرائڈری بھی بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کی گئی ہے. دیکھیے پلازو کو بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں بنایا گیا ہے. بالکل شرارا سٹائل میں اس کو بنایا گیا ہے پلازو کو. یہ آف وائٹ کلر کا پلازو بنایا گیا ہے اور اس کو پینٹ کا سٹائل دیا گیا ہے. سٹائلنگ بھی بہت اچھی کی گئی ہے اس کی. یہ براؤن کلر کا ہے. خوبصورت سٹائل بنایا گیا ہے اس کو. یہ گرین کلر کا بالکل نئے سٹائل میں پلازو بنایا گیا ہے اور اس کی سٹائلنگ بہت خوبصورت سٹائل میں بنائی گئی ہے اور بیلٹ کا ٹچ دیا گیا ہے. یہ گرے کلر میں ہے، لائٹ ڈارک گرے کلر میں ہے اور اس کی بھی بالکل نئے سٹائل میں ڈیزائننگ کی گئی ہے پلازو کی اور اس میں بہت ہی خوبصورت سٹائل بنایا گیا ہے. یہ وائٹ کلر کا پلازو ہے اور اس کے اوپر تھوڑی سی ایمبرائڈری کی گئی ہے. سٹائل بہت خوبصورت بنایا گیا ہے. ایک یہ چیک میں بلو کلر کا بنایا گیا ہے پلازو. اس کی سٹائلنگ بھی بہت ہی ڈیفرنٹ انداز میں کی گئی ہے. خوبصورت ایمبرائڈری ٹراؤزر کے ساتھ اس کو کیپری کے ساتھ پہن سکتے ہیں. کیپری بھی اس میں یوز ہوتی ہے اور خوبصورت ٹاپ کے ساتھ آپ ان کو پہن سکتے ہیں کیونکہ آج کل پلازو کے ساتھ ایمبرائڈری ٹاپ بہت زیادہ پسند کیے جاتے ہیں. پلازو میں نئی سے نئی ڈیزائننگ جو کہ ینگ گرلز وغیرہ بہت زیادہ پسند کرتی ہیں اور آفس میں کام کرنے والی خواتین بھی ان کو بہت زیادہ پسند کرتی ہیں. یہ بلیک کلر کا ہے اور خوبصورت سٹائلنگ دی گئی ہے. یہ پلازو بھی بہت ہی خوبصورت اور سٹائلش انداز میں بنایا گیا ہے. یہ یلو کلر کا پلازو بنایا گیا ہے بالکل نئے سٹائل میں. ڈیزائننگ بہت خوبصورت کی گئی ہے. اس کے ساتھ وہ کوئی اچھا سا ٹاپ ایمبرائڈری لے کر آپ پہن سکتے ہیں. یہ وائٹ کلر کا پلازو بنایا گیا ہے بالکل شرارا سٹائل میں بنایا گیا ہے. بالکل نئی سٹائلنگ ہے اس کی. یہ لائٹ پنک کلر کا پلازو ہے بالکل نئے سٹائل میں. تھوڑا سا اس کو پینٹ کے سٹائل میں ٹچ دیا گیا ہے. اس کا سٹائلنگ کی گئی ہے. یہ یلو کلر کا بھی ہے. اس کو بھی بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں بنایا گیا پلازو کو. خوبصورت ٹاپ کے ساتھ ان پلازو وغیرہ کو بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے. دیکھیے پلازو یہ بھی شرارا سٹائل میں بنایا گیا ہے. بالکل نئی سٹائلنگ میں ہے. کلر بھی مختلف ان میں بنائے جاتے ہیں. مختلف ڈیزائننگ کی جاتی ہے. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بیل آئکن بٹن ضرور دبائیے گا. ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا تاکہ ہم آپ کے لیے پلازو کے نئے سے نئے اور خوبصورت سٹائلش ڈیزائن لے کر آتے رہیں اور آپ کو اپنی ویڈیو میں نئے سے نئے ڈیزائننگ دکھاتے رہیں. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں حاضر ہوں گے نئے پلازو کے ڈیزائن کے ساتھ.